बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपके कमेंट्स, आपकी क्रिटिसिज्म, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया और मेरे आपके मेहमान जैसे आप देख रहे हैं जनाब वक़ास अहमद साहब। वक़ास साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। वक़ास, मेरे कुछ टेक्निकल ऑडियो इश्यूज़ हो रहे हैं 2-3 दिन से। मुझे नहीं पता ये कोई इश्यूज है जो कि मेरे इक्विपमेंट के हैं, बिकॉज काफ़ी इक्विपमेंट मैंने नया खरीदा है। लेकिन कुछ हो सकता है कि कुछ खलाई मखलूक के भी शायद इसके अंदर काम हो, तो वो मुझे नहीं पता। बट एनीवे, थैंक यू फॉर जॉइनिंग। थैंक मैं यू फॉर वक़ास हैविंग मी नॉर्मली सर। वो एक दुआ से शुरू करता हूँ, सूरह तहा की। वो मैं उर्दू में उसका तर्जुमा पढ़ना चाहता हूँ कि ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरे काम को आसान बना दे और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे कि ताकि वो मेरी बात समझ सकें। ये हज़रत मूसा ने दुआ की थी अल्लाह सुब्हान तआला से। ये हम सब के लिए दुआ है कि लोग हमारी बातें समझ सकें, जो कहना चाहते हैं, हमारी नियतों पे शक ना करें। तो वकास, जो आज की टॉप ऑफ द वर्ल्ड हेडलाइन जो है, वो मेरे पास 2, 4, 5 हैं। मैं सिर्फ बताना चाहता हूँ। एक तो बड़ी खबर आई है क्रैकडाउन की, जो कि कामरान खान ने बड़े ज़बरदस्त ट्वीट की है। इतने केस इसके खिलाफ, 150 लोग फलाने पकड़े गए हैं, 110 एमएनएज एमपीएज हैं, पता नहीं 80 पीपल्स पार्टी के, 62 पीएमएलएन के, को दर्जन एक जेयूआईफ की। ये बड़ी उसने एक खबर दी है, उसके ऊपर आपका तजिया कर रहा हूँ। और नैब ने कोई 1800 से ज्यादा केसेस खोलने का ऐलान कर दिया है सबके खिलाफ। ये एक पहली खबर है। दूसरी खबर है कि एक एंटी इमरान, एंटी पीटीआई एक वीडियो बनाई गई है, जो कि बहुत फैलाई जा रही है। फौज में खास तौर पर अफसरों को, जवानों को, कैडेट्स को दिखाई जा रही है। बिल्कुल वो एक मैंने आपको भेजी है, 52 मिनट की वीडियो है। समा ने भी चलाई है, इसके अलीम खान फ्रॉडिये के चैनल पे। वो है अम्मार की, जो बहुत ही एक दर्दनाक मौत वाक़ई हुई है, उसके ऊपर बहुत बहस चल रही है, उस पे आपका तजिया लेना है। अ, एक मैं ज़्यादा टाइम गुज़ारना चाहता हूँ और मैं कोशिश करना चाहता हूँ कि हम 20 मिनट के अंदर ख़त्म करें। लोग मुझे कहते हैं बहुत लंबी-लंबी प्रोग्राम करते हैं। तो ये काज़ी फ़ायज़ ईसा की छलांगें, किसी ने मुझे कहा कि वो जिस तरह बंदर छलांगे मारता है, उस तरह छलांगे मार रहे हैं, एक दर्जे से उधर देखकर कह रहे हैं मेरे देखें कितनी मैं फुर्तीला हूँ। तो उसके मुतालिक कुछ मैंने सब्सटेंटिव बात करनी है कि उनके सामने क्या चीज़ें हैं जिन पर हम उनसे तवक्कुआत रखते हैं। तो सबसे पहले वक़ात, ये जो क्रैकडाउन हो रहा है, इसके मुतालिक आपकी क्या राय है? किस पे हो रहा है क्रैकडाउन? मुझे अभी तक कोई कंक्रीट बात पता नहीं चली। कामरान खान साहब जो है वो उनको तो कहने की अभी अब आजकल के हालात में सिर्फ कामरान खान को बात करने की आज़ादी है। वो जो भी बोल दें। हाँ उनको किसने फैक्ट चेक करना है? तो 10,000 पीपीपी वाले बंदे जेल चले गए, किधर है ये पैसा? यानी हम तो यानी अगर इतना सारा पैसा आ रहा है, अरबों रिकवर हो गए हैं, तो कोई पेट्रोल में फिर पेट्रोल की कीमत कम हो जानी चाहिए फिर अभी। जो अच्छे दिनों की ये खुशखबरियाँ दे रहे हैं, उस अच्छे दिनों का कोई ट्रेलर दिखा दें, हल्की सी झलक दिखा दें, कोई पैसे की छन छन करके दिखा दें कि ये पैसा आया है हमारे पास। कुछ भी नहीं आया। ये तो ऐसी बातें हैं कि लोगों को एक एहसास हो जाए सिक्योरिटी। ये जिस तरह वो $100 बिलियन आ रहे थे, $100 बिलियन दे, 100 बिलियन औकात हमारी ये निकली इंटरसेप्ट की स्टोरी के बाद। ये पता चला कि हम $900 मिलियन के लिए हम ये यूक्रेन वाली वॉर के अंदर अपने वेपन्स बेच रहे हैं, और $900 मिलियन तो हमें वो इन समरी आप कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा फ्रॉड है, लोगों को वैसे ही कुछ ये भी नहीं एक है। चमक दिखा हाँ, रहे हैं और ये जादूगर टाइप चीज़ कर रहा है आसिम मुनीर, शोभता लोगों दिखा को रहे हैं, ये थो सबको पता है। अब लोग तो ये बदला धोखा देख के इतनी दफा अब वो हो चुके हैं, यूज टू हो चुके हैं, कि वो अब कह रहे हैं कि किधर है, अब दिखाओ हमें ठीक, पैसे, या पैसे दिखाओ। ठीक है, शो अस द मनी, वेयर इज द मनी? शो समझ, हाँ, इफ पैसा कहाँ? देयर इज नो मनी, देन देयर इज नथिंग। अब वो पेट्रोल की लाइनें इतनी लग रही हैं कि लोग जो है उनको अफोर्ड नहीं कर सक रहे अपनी। लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। तो ठीक। तो ये तो क्लियर हो गई। तो ये इस झांसे में बेसिकली आप कह रहे हैं कि कौम को नहीं आना चाहिए, बेवकूफ़ नहीं बनना चाहिए। मूविंग ऑन। बिल्कुल। इमरान इमरान के खिलाफ जो ये वीडियो बनाई गई है, जो एक्चुअली बड़ा खतरनाक प्रोपेगेंडा किया गया है कि ये मुल्क दुश्मन है, इसकी पार्टी के लोग
اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک بڑی جڑی ہوئی بات آئی ہے، یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد، ختیجہ شاہ، صنم جاوید اور جو 3-4 خواتین اور تھیں، ان کو کہا گیا ہے کہ اگر آپ ہمارے خلاف اپنا بیان دیں، پی ٹی آئی کے خلاف، عمران کے خلاف، کہ اس نے ہمیں کہا تھا یہ کرنے کے لیے، تو نہ کہ آپ کو چھوڑا جائے گا، آپ کو مخصوص سیٹیں بھی دے دی جائیں گی۔ اور یہ سنا گیا ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے ان کو پیشی یہ دی گئی آفر، لیکن انہوں نے رد کر دی۔ یہ بالکل بلیویبل ہے بات، اور یہ انہوں نے یقیناً بولا ہوگا، کیونکہ آپ دیکھیں اگر ان خواتین نے یہ والی بات بول دی ہوتی، پریس کانفرنس کر دی ہوتی اور عمران خان کے اوپر سب الزام لگا دیا ہوتا، تو ان کو بہت پہلے سے چھوڑ دینا تھا۔ یہ صرف اسی وجہ سے ابھی تک جیل میں ہیں کہ یہ اتنی بہادر ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، ہم نہیں جھوٹ بولیں گے، ہم جیل میں رہ لیں گے، حالانکہ ان کے بچے ہیں، گھروں میں ہیں، وہ ان کی فیملیز ہیں، ان کا انتظار کر رہی ہیں، لیکن انہوں نے بولا کہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، جو کچھ بھی کر لیں گے۔ تو اب کیونکہ حکومت اور یہ پی ڈی ایم، یہ والا ٹولہ، یہ فرسٹریٹ ہوا جا رہا ہے، جتنا عرصہ یہ مزید عورتیں جیل میں رہتی ہیں اتنا زیادہ ان کے منہ پہ کالک ہے، ان کے اوپر ضلالت ہے، تاریخ میں لکھا جائے گا۔ ایک ایک دن جو ایڈ ہو رہا ہے ان لوگوں کی انفیئر انجسٹ انکارسریشن میں، ایک ایک دن جو ایڈ ہو رہا ہے وہ ان کی ہسٹری کے اندر لکھا جا رہا ہے کہ یہ پی ڈی ایم اور یہ جو ہماری رجیم تھی، یہ جو ٹولہ تھا، انہوں نے اتنے دن ان عورتوں کو رکھا جیل میں۔ تو وہ پریشر ایک ٹائم پہ آئے گا کہ وہ برداشت نہیں کر سکیں گے، تو اسی لیے یہ ان کی قیمت بڑھاتے جائیں گے، یہ بولیں گے کہ اچھا اب یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو، لیکن یہ اگر اب رہیں گی اپنے اس پہ، کاز پہ، تو ایونچولی یہ جیت جائیں گی۔ یہ 5 کا نام میں پڑھ دوں جن کو یہ آفر دی گئی ہے: ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ کو، طیبہ راجہ کو، ختیجہ شاہ اور صنم جاوید۔ تو موونگ آن ٹو عمار کا بہت ہی دل توڑ دینے والا اس کی موت، جو اس کے متعلق جو بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی بیمار تھا، یہ تھا، وہ تھا، اس باپ کے غم میں نہیں اس کی فوتگی ہوئی، اس کے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سر دیکھیں، یہ اس کے متعلق بھی اور ان ساری خواتین کے متعلق بھی ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں نا، یعنی جو ہمارے نیریٹیوز چل رہے ہیں، جو میڈیا کے اوپر نیریٹیوز چل رہے ہیں، اس میں ہم بہت ساری باتیں بس بول جاتے ہیں، اور ہم فنڈامنٹل جو بیسکس ہیں ان کے بارے میں نہیں سوچتے، جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ہمارے۔ فنڈامنٹل رائٹ ہے ہمارا سارے انسانوں کا کہ جب تک آپ گلٹی پروف نہیں ہو جاتے تب تک آپ انوسنٹ ہیں، اور جب تک آپ انوسنٹ ہیں تو آپ کی آزادی کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے، آپ ایک آزاد شہری ہیں۔ یہ لوگ، ان کے اوپر اگر یہ گلٹی ہیں تو ان کے اوپر کیس کیا جائے، اور وہ کیس جو ہے جب وہ پروو ہو جائے گا تب ان کو جیل میں ڈال دیا جائے۔ لیکن اگر یہ ابھی تک پروو بھی نہیں ہوا، یہ ان کے عمار کے جو عباد کے والد، سوری عمار کے والد عباد فاروق صاحب، یہ انہوں نے اگر کچھ کیا ہے تو ان کا کیس چلے، لیکن یہ اپنے بچوں کے ساتھ تو ہوں۔ اب دیکھیں، انہوں نے ایک بچے سے اس کا باپ چھینا، وہ باپ اگر گھر پہ ہوتا تو اگر وہ بچہ پہلے سے بیمار تھا، جو بھی اس کی بیماری تھی، یہ امپورٹنٹ نہیں ہے، اس کی جو بھی بیماری تھی، اس بیماری میں اس کو جو بھی مشکل تھی، اس مشکل میں اس کا باپ اس کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، اس باپ کو خیال رکھنا چاہیے تھا، اور وہ باپ اسٹیٹ نے اپنے بچے سے چھین لیا، اس بچے سے چھین لیا ہے، اور اس کا کیس ابھی تک پروو بھی نہیں کیا۔ اس کا حق ہے، اس بندے کا حق تھا کہ میں بیل کرا کے اپنے بچوں کے پاس جاؤں اور اپنے بچوں کا خیال رکھوں۔ انہوں نے اس کا بیل کا حق اس کو ڈینائی کیا، اور اس کو بھی جیل میں نہیں رکھا، پولیس کے پاس نہیں رکھا، وہ ایونچولی ہمیں پتہ چلا کہ وہ ملٹری کسٹڈی میں تھا۔ اب آپ امیجن کریں کہ وہ لیٹر آیا ہے، وہ اس کے وکیل نے لکھا ہے کہ یہ اس کا بچہ مر گیا ہے، تو اس کے باپ کو ملٹری کسٹڈی سے پلیز نکال دیا جائے۔ اب آپ امیجن کریں، یہ لیٹر ایک ہے، تا قیامت آپ کے منہ پہ ضلالت ہے یہ لیٹر، کہ یہ دیکھو پاک فوج کو کسی بندے نے لیٹر لکھا ہے کہ ایک بچہ ہے، وہ مر گیا ہے، اس کا باپ کو اس سے ملنے دو۔ شرمندگی کی بات ہے کہ نہیں؟ وہ کیوں آپ کی کسٹڈی میں ہے؟ ان سارے لوگ جس نے لیٹر پہ سائن کیا، جس نے اجازت دی، جس نے اس کو رکھا ہوا ہے، ان سارے لوگوں نے انڈیپینڈنٹلی سوچا نہیں یہ ہم کتنا گندا کام کرنے ہیں یہاں پہ؟ ان سارے لوگوں نے سوچا نہیں کہ یہ ہم ایک بندے سے کتنا بڑا اس کا حق چھین رہے ہیں؟ ان سب کے بچے ہیں، یہ سب انڈیویجولی سوچ سکتے ہیں، یہ بالکل قابل ہیں یہ بات سوچنے کے کہ ہمارے ساتھ ہو تو کیسا ہو۔
किसी और के साथ होता है तो ये भूल जाते हैं कि अगला इंसान है, क्योंकि जब इनको ताकत आती है तब ये भूल जाते हैं कि अगला इंसान है। इन लोगों को सोचना चाहिए था कि ये बंदा है, ये हमें इस बंदे से नफरत ही सही, ये पीटीआई का है, ये हमारे लिए काबिल नफरत सही, ये अपने घर जाए, अपने बच्चों का ख्याल, जब हम इसका अप्रूव कर दें, यानी जो भी हमारा कोर्ट का निज़ाम है, अदालत का निज़ाम है, आगे हैं काजी फाइज ईसा, वो अदालत का निज़ाम तेज कर देंगे ना, वो बहुत बड़े महान इंसान है, और ये सारी अदालतें हमारी ठीक हो जानी है अब, और ये हाफिज साहब भी आ गए हैं, इन्होंने सारा सिस्टम ठीक कर देना है, तो करें सारा सिस्टम ठीक, और ये सारे लोग हैं, इनके सारे केसेस चलाएं और असली अदालत में चलाएं और इनको इंसाफ दें। फिर जब इनके साथ इंसाफ हो तो जेल में जाना है तो फिर ये जेल में जाए, घर पे रहना है तो ये घर पे रहे अपने बच्चों के साथ, और अपने बच्चों का ख्याल रखें। आपने एक बच्चे से उसका बाप छीना है और फिर उसको दफन भी नहीं करने दिया, और आप बोल रहे हैं कि किसी तरह उसका बाप का कसूर है, किसी तरह और लोगों का कसूर है। क्या आप लोगों के साथ भी यही होना चाहिए? यानी कोई भी आप पे इल्जाम लगा दे और फिर आपको जेल में रख दे, और आपके बच्चा बीमार हो जाए, उसको पुरानी बीमारी हो या नई बीमारी ट्रिगर हुई है, बहुत सारे डॉक्टर्स बोल रहे हैं कि ये बीमारी इसलिए ट्रिगर हुई है ट्रॉमा की वजह से, जो उसका बाप छीनने की वजह से उस बच्चे को ट्रॉमा मिला है। और बच्चे नाजुक होते हैं, हम सारे यानी पाकिस्तान के अंदर यानी हमारे यानी बच्चे रहते हैं और वो नाजुक लोग हैं, वो बेचारे मासूम हैं, उनको आराम से ट्रॉमा मिल सकता है। पाकिस्तान बहुत ट्रॉमेटिक जगह है, यानी मौत और जिंदगी के दरमियान में जो फासला है पाकिस्तान में, जो यानी अमेरिका जहाँ पे मैं रह रहा हूँ उधर से बहुत कम है, तो वहाँ पे चीज़ें ज़रा सी ख़राब होती हैं तो आप बहुत बुरे हालात में पहुँच सकते हैं, और ये हो रहा है बहुत सारे लोगों के साथ। इनके साथ हुआ। अब ये जो फैमिली रास्ते में जा रही थी और जिनके एक्सीडेंट हुआ और वो पूरी फैमिली फौत हो गई, अब वो भी पुलिस से ही डर के भाग रहे थे और इसी तरह ही जा रहे थे, और उन सबका यानी वो आप इस तरह से इंतकाल हुआ। साहिवाल वाले साने की बात कर रहे हैं? नहीं, अभी रिसेंटली ये अभी एक जो पीटीआई की एक पॉलिटिक्स की फैमिली थी, वो एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट हो रहे थे, उनका एक्सीडेंट हुआ। जी और जी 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 जी। अच्छा, नहीं वो मैं समझा वो साहिवाल वाला जो काउंटर टेररिज्म नहीं डिपार्टमेंट नहीं, वो वाला पंजाब नहीं, ने मैं फायर बात किया। कर रहा मैं समझ हूँ, गया, पॉइंट नहीं मेरा नहीं, मैं ये। हाँ। आपकी समझ गया, लेकिन वो मैं उसलिए लेके आया उस मौजू को कि वो ऑर्डर आसिम मुनीर ने दिया था जब ये DGISI था उस फैमिली के कि जी इसके अंदर गाड़ी में टेररिस्ट हैं, इनको छलनी कर दो। तो हम्म। बड़ी अच्छी बात की आपने अमार के मुतालिक। दो बातें और इसमें सिर्फ ऐड करता हूँ, देन वी गो ऑन टू द फाइनल सेक्शन ऑफ द प्रोग्राम, कि ये इसने 25 लाख रुपए शरीफ अस्पताल वालों ने इनसे लिए बच्चे की तीमारदारी करने के लिए, अस्पताल में रखा। जब उन्होंने देखा कि इसकी हालत बहुत ख़राब है, उन्होंने कहा कि जी इसको उठा के ले जाए, हम इसकी नहीं तीमारदारी नहीं कर। ये नवाज शरीफ का अस्पताल है, शरीफ हॉस्पिटल लाहौर वाला, और उन्होंने कहा कि इसकी अगर चांस है तो या ये दुबई में आप ले जाएं या लंदन में ले जाएं अस्पताल में, वहाँ कोई चांसेस है इसकी रिकवरी का। तो ये इतना जुल्म हुआ है, और ये बिल्कुल साफ कत्ल है। गोइंग ऑन टू द लास्ट सेक्शन ऑफ दिस प्रोग्राम, वकास, ये काजी फाइज ईसा ने बड़ा लाइव किया, इधर गए, लोग आते हैं, फरियादी आते हैं, अच्छी तरह उनसे मिले, मैं प्रोटोकॉल नहीं लूंगा, छोटी गाड़ी लूंगा, चीफ जस्टिस नहीं लिखूंगा अपने दरवाजे के बाहर। ये इनको कहते हैं बंदर की आनियां जानियां, कि इस दरख्त से बंदर ने छलांग लगाई दूसरे दरख्त पे, दूसरे से इधर वापस, और कहा देखो मेरी छलांगे देखी तुमने। असल मसला फाइज ईसा के सामने क्या है? असल मसला उसके सामने सबसे बड़ा मसला है इलेक्शन 90 दिन पहला। दूसरा है जितने ये गैर कानूनी, गैर आईनी, गैर अखलाकी जो अरेस्ट हुए हैं, 10 12 13 14 हज़ार लोग बशमूल इमरान खान, 190 200 केसेस उसके खिलाफ हैं, उसको देखने के ये वाकई सही है, जस्टिस हो रही है कि नहीं हो रही। तीसरी चीज कि ये फौज ने जो अपने पावर्स ले ली हैं कि जी हम सिविलियन ब्यूरोक्रेसी के सिक्योरिटी क्लियरेंस देंगे उनकी प्रमोशन से पहले, कि उनको ये कानूनी हक है? नाजायज। चौथी चीज, क्या ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और जो ये पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट्स हुई हैं, एक्ट जो पास हुआ है जिस पर सदर ने कहा है कि मैंने इसका असेंट नहीं दिया, ये कानूनी है? इसके मातहत जितने कार्रवाई हो रही है वो कानूनी है? इसके मातहत जितने कोर्ट बने हैं, जो जज हैं या जुल्करनैन, असनाद जुल्करनैन, ये सही है? किस आईनी मैंडेट के तहत ये स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई गई जिसमें फौजी आर्मी चीफ को रखा गया है कि वो मुल्क की मईशत और डेवलपमेंट और कमर्शियल और इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग में हिस्सा बने? क्या, और सबसे बड़ा सवाल जो हमें जिसकी वजह से ये सारी तबाही और बर्बादी हुई है, कि आया आसिम आईनी
اور قانونی آرمی چیف تعینات ہوا. یہ کیا وجہ تھی کہ باجوے نے 5 دسمبر اس کی پہلے 2022 کی ریٹائرمنٹ تھی, اس کو 27 نومبر کیا 2022. اس وقت کے جو بھی آرمی چیف نے ہونا تھا 29 نومبر کو, اس وقت تو اس نے 18 میں کیا تھا, نہیں پتا تھا ایکسٹینشن ملے گی. اس سے ریٹائرمنٹ سے 2 دن پہلے کیوں کیا؟ وہ اس لیے کیا وقاص کہ یہ کنسیڈر نہیں ہوگا. تو یہ سارے سوال ہیں فائز عیسیٰ کے سامنے, یہ ان کے اوپر فوکس کریں. یہ ساری بکواس جو ہے, میں پاکستان بار کونسل سے ملوں گا, میں اس سے ملوں گا, میں CBA سے ملوں گا, ہم اپنا عدل کیسے بہتر کر سکتے ہیں, یہ سامنے 5-6 چیزیں ہیں اس کے سامنے کلیئر, جس پر اس نے فیصلے بالکل دینے اگلے 1-2 مہینے. ملٹری بالکل کورٹس بالکل another one. بالکل. لیکن دیکھیں ابھی یہ ویسے مجھے بات تو اچھی لگی ہے کہ انہوں نے لائیو دکھائی ہے, لیکن انہوں نے وہ والا کیس لائیو دکھایا ہے جو ان کے متعلق ہے. اس کا بینیفیشری ہے یا جو لوزر ہے وہ یہی لوگ ہیں, یہ ہم نہیں ہیں. ہمارا جو کورٹ کے ساتھ ریلیشن شپ ہے, ہمارا جو جسٹس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے بیسکلی, وہ ہے جو کورٹ ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کس طرح سے پروٹیکٹ کرتا ہے اور ہمیں کس طرح سے جسٹس دیتا ہے. وہ آپس میں یہ لوگ ڈیسائیڈ کر لیں کہ 3 بندے کیس سن سکتے ہیں, 1 بندہ کیس سن سکتا ہے, 1 بندہ نوٹس کر سکتا ہے. یہ فیکٹری کے انٹرنل معاملات, جو آگے آؤٹ پٹ جو پروڈکٹ جو ہمارے ساتھ اس کو جو سروس ہم چاہتے ہیں ایز پبلک, ایز سٹیزن آف پاکستان, جو سپریم کورٹ کے ساتھ, وہ اس کے بارے میں اگر کوئی کیس واقعی میں اس کو لائیو ٹرانسمیٹ کر وقاص کے دکھاتے ہیں, یہ میں نے آپ کو میں اس پہ بتا دیا یقین نا, نہیں کرتا. وقاص یہ فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہے الیکشن 90 بالکل, دن یہ میں. کیس والا الیکشن والا کیس اگر یہ براڈ کاسٹ کریں تو وہ تو ہسٹورک ہو جائے گا, لیکن مجھے نہیں لگتا قاضی فائز عیسیٰ صاحب الیکشن والا کیس لائیو براڈ کاسٹ اچھا, کریں گے. فنڈامنٹل یہ تو کوئی رائٹس یہ سسٹم نہیں بھی ہے, نہیں. فنڈامنٹل بالکل, رائٹ یہ یہ آپ نہیں نے ہے. اسے بالکل جو آپ نے جو ساری چیزیں بولی یہی ہے ہمارے فنڈامنٹل رائٹس, اور پرائمری رسپانسبلٹی, یعنی سب سے زیادہ افیکٹیو جس مسئلے کے ہیں 200-250 ملین لوگ, ان کے بارے میں کیس کرنا تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ کام ہے. اور وہ یہ ہے کہ آپ الیکشنز کیوں نہیں ہو رہے, پنجاب کے الیکشنز کیوں نہیں ہو رہے, KPK کے الیکشنز کیوں نہیں ہو رہے. امپورٹنٹلی جو سپریم کورٹ ہے وہ اپنی آرڈرز ہے وہ امپلیمنٹ کیوں نہیں کروا سکتی, جو ہائی کورٹس ہیں وہ اپنے آرڈرز امپلیمنٹ کیوں نہیں کروا سکتے. اتنا مشکل کیوں ہو گیا ہے سب کچھ, جو ہماری جسٹس مشینری ہے اس کے لیے سب کچھ امپلیمنٹ کرانا. اب یہ منصور علی شاہ صاحب آ رہے ہیں امریکہ, بوسٹن آئیں گے اور یہ ایک لیکچر دیں گے کہ پاکستان کے اندر لا بہت زبردست, یہ جسٹس بہت زبردست ہو گیا, اور یہاں پہ انہوں نے آ کے یہ بہت بڑا بھاشن دینا ہے. اپنا یار وکاس, یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی, جو یہ ابھی بoston یونیورسٹی پتہ نہیں پارڈی اسکول آف گلوبل افیئر, جس کے ڈین ایک پاکستانی ہیں, میں ڈاکٹر صاحب کا نام بھول گیا ہوں, forgetting his name. یہ سارے پاکستان کی ایلیٹ کیپچر کے نمائندے ہیں, وہ ڈاکٹر صاحب نہیں. وہ ہر حکومت جو بھی ہو, چاہے مارشل لا ہو, چاہے عمران کی ہو, چاہے نواز کی ہو, یہ جو ڈاکٹر صاحب ہے نا, یہ آ کے اپنا انٹلیکچولی جھاڑتے ہیں. اور پہلے جی یہ تو مجھے ان لوگوں سے کوئی امید نہیں ہے. یہ بینیفیشریز ہیں سسٹم کے, یہ ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں. پتہ آپ سوچیں یہ کیا کیا کرنے آ رہا ہے منصور علی شاہ یہاں. منصور علی شاہ کا کیا کام بھائی, تم پاکستان میں کیس چل رہا تھا, تم اس لیکچر کے لیے آ گئے یہاں امریکہ, اور سوچیں یہ لیکچر کے لیے آ گیا کم وقت. یہ اپنی اور پی بھائی آر کر رہے جھوٹ, ہیں سر. ابھی امپورٹنٹ یہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ پاکستان کے اندر جتنا گند ہو رہا ہے وہ ہم کرتے رہتے ہیں, اور باہر سے ہم ایک لبرل فیس پورٹری کرتے ہیں, باہر سے ہم ایک انلائٹنڈ جو مشرف کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے پاس آئیڈیاز بھی بہت خاص زیادہ سارے نہیں ہوتے, تھوڑے سے آئیڈیاز ہوتے ہیں, اور وہی اب یہ ایک فیس پریزنٹ کرنا کہ پاکستان میں بہت جسٹس ہو رہا ہے, ہم بہت زیادہ پروگریس کر رہے ہیں لوگوں کو جسٹس پرووائڈ کرنے کے لیے. حالانکہ ہوا یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ نہ صرف مڈل کلاس سے پاورٹی میں گئے ہیں سال میں, ان کے ہیومن رائٹس بھی بہت کم ہوئے ہیں, اور ان کے ساتھ جو سلوک کیا ریاست نے وہ پاکستان کی تاریخ میں اس کی مثالیں نہیں ملتی. تو آپ سوچ لیں کہ یہ یعنی کتنا بیوقوف سمجھتے ہیں ہم لوگوں کو.
بالکل سمجھتے ہیں، اور وقاص آخر میں جو یہ آرمی اوتھ ہے، یہ میں تو ہم 19 منٹ 20 منٹ پر آ گئے ہیں، تو میں اوتھ چلانا چاہتا تھا لیکن نہیں چلاؤں گا. لیکن یہ میں بتا دوں کہ اکارڈنگ ٹو دی اوتھ میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم جو ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم ملک کا دفاع کریں گے، آئین کا دفاع کریں گے، سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، اور جو بھی مجھے قانون کے مطابق دیے ہوئے احکامات ہیں اس پر میں عمل کروں گا. یہ 4 جز ہیں ہمارے. اس کے اگر پیمانے سے آپ عاصم منیر کو میجر کریں تو یہ سیاست کے اندر انٹرفیئر کیا، اس نے تو قبضہ کر لیا پاکستان پہ. تو میرے لحاظ سے ایک قانون کا مجرم ہے ادھر، اس نے آئین کو توڑا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ہائی ٹریزن کا گلٹی ہے، آرٹیکل 6. اس نے ملک کا جو دفاع کرنا تھا ملیٹریلی سیکیورٹی سے وہ بھی نہیں کر سک رہا، اور یہ اس نے جو ڈاکو لٹیروں نے آ کے ملک کے ساتھ جو ایسی کی تیسی کی ہے پچھلے 17-18 مہینے میں، اس سے ہمیں نہیں روک سکا. تو یہ اپنے جو وہ ڈیوٹی ہے اس سے بھی یہ ڈیریلیکٹ ہوا ہے. اور فائنلی اس نے اس کے اپنے احکامات چونکہ خود غیر آئینی غیر قانونی ہے تو ان لافل ہے اس کے کمانڈ. اور سب سے بڑا وقاص میری نظر میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو حاضر ناظر جان کر اس نے قسم کھائی تھی اور باقی فوجی افسروں جوانوں نے کھائی تھی، ان سے انہوں نے اس قسم کو توڑا ہے. تو یہ منافق بھی ہیں اور یہ کافر بھی. تو اب یہ تو میں اللہ اور ان کا معاملہ ہے. مجھے صرف اتنا پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمارے لا اور ہمارے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی، اور ان کا کیس چلنا چاہیے. اور سپریم کورٹ کا کام ہے، اگر قاضی صاحب جو ہیں اتنے بڑے مسیحا ہیں تو کریں، چلیں، کیسز کریں اور کیسز سنیں اور ختم کریں بالکل اس ٹھیک، کو. اور اگر نہیں کر بالکل سکتے ٹھیک، تو ہمیں بالکل پتہ ٹھیک، ہے کہ کیا بالکل ٹھیک. ان کے حالات ہیں. چلیں ادھر اجازت مانگتی، کچھ اب کھڑکڑ کی آواز آ رہی ہے نیچے بہت زیادہ. کچھ آن تو نہیں، کو پنکھا منکھا تو نہیں آن ہوا؟ پتہ نہیں، میرے خیال سے شاید. اچھا اچھا، چلے اجازت ہے. وقاص تھینک یو ویری مچ. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پاکستان کی اس جنگ میں جو شہید ہو گئے ہیں، ارشد شریف، ضلع شاہ، باقی اور لوگ، فیصل یہ بھی شہید ہے ہمارا، ہمار بیچارہ بچہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بالکل. بلند کرے. اور جو قید میں ہیں، مصیبت میں ہیں، ٹارچر میں ہیں، عمران، ان کے ساتھ خواتین جن کا 5 کا جو ابھی نام لیا، آج یاسمین، راشد، عالیہ، حمزہ، طیبہ، راجہ، خدیجہ شاہ، سنم جاوید، اور سینکڑوں 10,000 اور بھی خواتین ہیں ان میں. اور بہت خواتین ہیں. 10 12 13 ہزار لوگ قید میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان کرے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. السلام علیکم. خدا. بہت شکریہ السلام وقاص. علیکم. تھینک یو سر.